چھپا دیے. یہ کوئی ایتھلیٹ نہیں بلکہ سندھ کے وزیر برائے کھیل ہیں جنہوں نے اپنی فٹنس پوش اپ لگا کر سب پر عیاں کر دی. سندھ کے سپر فٹ وزیر نے ایک ساتھ 50 پش اپس لگا کر سب کو حیران کر دیا. ساتھ ہی ساتھ محمد بخش مہر نے پنجاب کے تمام وزراء کو ایسے ہی پش اپس لگانے کا چیلنج بھی دے ڈالا. وزیر کے پوش اپس کی ویڈیو نے دھوم مچائی تو وزیر مملکت پانی و بجلی عابد شیر علی میدان میں آئے اور بیک ڈپس لگا دیے. Let's go.